وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ صلی اللہ سیدنا محمد وعلا علیہ سیدنا محمد بعد دے کل ذرہ تمیت آلف آلف مرد سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سورہ یونس نو سو سترہ نمبر درس ہے انسٹھ ساٹھ نمبر آیت ہیں حصہ دوم ہے آج کا موضوع کیا ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کر رہے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہائیت رحم والا ہے قل ارأيتم ما انزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل اذن لكم تفترون کہو کہ بھلا دیکھو تو خدا نے تمہارے لیے جو رزق نازل فرمایا تو تم نے اس میں سے باز کو حرام ٹھہرایا اور باز کو حلال ان سے پوچھو کیا خدا نے اس کا تمہیں حکم دیا ہے يا تم خدا پر کرتے ہو؟ وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامه ان الله لذو فضل على الناس ولكن اكثرهم لا يشكرون اور جو لوگ خدا پر افتراء کرتے ہیں وہ قیامت کے دن کی نسبت کیا خیال رکھتے ہیں؟ بے شک خدا لوگوں پر مہربان ہے لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے سورہ یونس آیت نمبر 69 لفظی ترجمہ قل آپ کہہ دیجئے بلا دیکھو تو ما انزل اللہ لکم من رزقن اللہ تعالی نے جو بھی تمہارے لیے رزق نازل فرمایا ہے فجعلتم منہو منو و حلال پھر تم اس میں بعض کو حلال اور بعض کو حرام قرار دے دیتے ہو قل آلّہ ازن لکم آپ ان سے کہیے کیا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایسا کرنے کا حکم دیا ہے یا ام علی اللہ تفترون یا تم اللہ تعالیٰ پر جھوٹ گھڑتے ہو افترا کرتے ہو وماضن الزین علی اللّہ القصبہ اور جو لوگ اللہ تعالیٰ پر جھوٹ گھڑتے ہیں ان کا کیا خیال ہے کہ قیامت کے دن ان سے کیا سلوک کیا جائے گا ان اللہ لزو فضل علی الناس بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر بڑا مہربان ہے اور ولاکن اکثر الناس لا کرون لیکن اکثر لوگ جو ہیں وہ شکریہ نہیں ادا کرتے مضمون اہم ہے اور گزشتہ سبق میں بھی اس کے بارے میں میں نے بات کی تھی یہ دونوں آیتوں کو اگر آپ ملا کر پڑھیں تو اس میں مضمون ایک ہے دیکھیں سورہ یونس یعنی ابتدائی زمانے کی ہے مکی صورت ہے اور تقریباً آدھا ہاف ٹینور سات آٹھ نبی کی ہے تو اس میں مضمون وہی ہے جو بنیادی مضمون ہے توحید رسالت اور آخرت ایک بات گزشتہ سبق میں میں نے عرض کی تھی کہ دیکھیں انسان کی کامیابی اس میں ہے کہ یہ وہ کرے دنیا میں آکے کے وہ کرے جس کا حکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے ملے اور وہ نہ کرے جس سے اللہ تعالیٰ روک دے اسے قرآن میں بھی امر نہیں یعنی نیک کاموں کرنے کا یعنی وہ کام جو کرنے چاہیے وہ بتائیں اللہ تعالیٰ نے اور جو کام نہیں کرنے چاہیے وہ بھی بتائیں اللہ تعالیٰ نے اسی کو اللہ تعالیٰ نے امر بالمعروف و عن المنکر برے کام برے اچھے کاموں کا حکم دینا ہے برے کاموں سے روکنا ہے اب اچھے کام کون سے ہیں جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے یہ حلال ہے برے کام کون سے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے وہ حرام ہے ہم کہتے ہیں نا حرام حرام عربی میں جب ہم جاتے ہیں نا وہاں بعض اوقات یہ تکرار ہوتی ہے حرام حرام تو بہرحال یعنی وہ مضمون تو الگ ہے لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں یعنی دیکھیں یہ مضمون ذرا سمجھ یہ بہت بنیادی مضمون ہے اللہ تعالیٰ نے ایک مختلف طرز سے ہمیں یہاں بتا رہا ہے اس کا معنی محدود اگر کرنا چاہیں تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے لیکن اگر اس کو آپ اجتماعی طور پہ یعنی اس کا ایک وسیع مفہوم اور وہ وسیع مفہوم صحیح ہے غلط نہیں ہے اپنی مرضی دیکھیں اپنی مرضی سے زندگی گزارنا حرام ہے فخلف من بَعْدِهِمْ خَلْفٌ عَدَعُ السَّلَاةَ وَاتَّبَعُ الشَّهَوَاتَ فَسَوْفَ تفصرقن غَيَّةَ یہ خواہشات نفس کے بنا زندگی گزارنا حرام ہے سامنے کو اس, اس سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں روکا ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ اماں من خواہ ف مقام رب بھی وہ نہفس ان الواء الجنت جس نے اپنے آپ کو روک لیا جس نے رب کے سامنے جو رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اور اس نے اپنے آپ کو روک لیا خواہش سے خواہشات نفس سے تو تو اس کا ٹھکانہ جو ہے جنت ہے اب دیکھیں یہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اور یہ مضمون فجال تم منہ حرام و حلال قل آلّ ازنل ام اللہ تفترو دیکھیں قرآن بڑا پر حکمت کلام ہے اس کے معنی کو اگر آپ محدود کر دیں گے تو وہ تو آپ کی مرضی ہے لیکن اگر آپ اس میں یعنی وسیع دائرے میں اس کو اگر سوچیں تو اس میں پھر زیادہ فائدہ ہے یہ تو کلام الملوک ملوک الکلام یہ تو کلاموں کا بادشاہ ہے بادشاہ کا کلام ہے خالق کائنات اور ان ان کے علم اور حکمت کے کیا کہنے اللہ تعالیٰ کے کوئی اس کا تو حساب کتاب تو نہیں ہے تو دیکھیں یہ دو آیات ہیں اس میں سارا دین جو ہے اللہ تعالیٰ نے سمیٹ دیا ہے اگر آپ غور کریں حرام حلال دیکھیں جو ہم کام کر رہے ہیں اس وقت اس کو ہم حلال سمجھتے ہیں حرام کام ہم نہیں کرتے اب یہ تو ہم نے اپنی مرضی سے Uh, حرام حلال بنائے ہوئے بعض کاموں کو اللہ تعالیٰ نے روکا ہے لیکن وہ ہم کر رہے ہیں مثال کے طور پہ از کر رہا ہوں uh, خود بھی سمجھنے کے لیے آپ کو بھی اب دیکھیں ماں کے پلنگ پہ ہم نہیں چڑھتے ماں اگر uh, یعنی خوبصورت بھی ہے آج کے یعنی پاکستان کی میں بات کر رہا ہوں ماں اگر خوبصورت بھی ہے لڑکا جوان ہے بیس بائیس سال کا عمر ہے تو یہاں ہم حرام جمع سمجھتے ہیں. یعنی نہیں چڑھتے ماں کے پلنگ پہ نہیں چڑھتے لیکن دوسری طرف سود جو ہے جو ماں سے زنا کے برابر ہے بلکہ اس سے زیادہ سخت ہے وہ ہم خوشی سے کرتے ہیں کھاتے ہیں عام طور پہ <laughs> یہ تو حکومتی سطح پہ سود کا نظام رائنج ہے اور آپ لوگ اتنے بے حص ہیں کہ اس کے خلاف کوئی آواز ہی نہیں ہے تو خیر اس میں تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے کہ آواز تو مومن اٹھاتے ہیں اور ہم تو ہمارے دل جو ہے وہ ایمان سے خالی ہیں وہ ایک الگ مسئلہ ہے اس بھی میں بات نہیں کر رہا لیکن میں حرام حلال کی بات کروں ہم نے اپنی مرضی سے حرام حلال کر لیا ہے باپ اپنی بیٹی کے پلنگ پہ نہیں چڑھتا باپ یہ بیٹا اپنی ماں کے پلنگ پہ نہیں چڑھتا لیکن جو حرام کام ہے دیگر وہ ہم بخوشی کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حلال حرام ہم نے خود بنا لی ہے یہ ساری نعمتیں سب کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے اور ہماری کامیابی خلاصہ گفتگو کا میں بیان کر رہا ہوں ہماری جو کامیابی ہے اس میں ہے اس میں اس میں ہے کہ ہم زندگی اللہ کی مرضی سے گزاریں کیا حلال ہے کیا حرام کیا کرنا چاہیے کس چیز سے رکنا چاہیے یہ اللہ تعالی ہمیں بتائے گا سبحان اللہ اہ فَإِمَّا اما یا کمنی فَمَنْ فمن طبیا ہدایہ خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ جاسنم یہاں <سؤال> سے اترو جو آدم تھے جب اس کو ان کو اتارا جا رہا تھا یہاں <سؤال> سے اترو میری طرف سے تمہیں ہدایت آئی گی اب ہدایت کیا ہے حرام تل کا حدود اللہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا ہے مَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَائِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ فَأُولَائِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَأُولَائِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ یہ ہے کہ نہیں ہے قرآن میں آیت تو یہ کیا ہے مَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ جو اللہ کے حکم کے مطابق فیصلے نہیں کرتا تو وہ کافر ہے فاسق ہے اور ظالم ہے مضمون یہ دو آیتوں کا بڑا واضح ہے حساب نکلا تو وہ میں یہی بات آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیں اس کو محدود معنوں میں نہ لیں پھر اللہ تعالیٰ نے آ... یعنی یہ جو پہلی آیت ہے تھوڑا سا میں آپ کو ترجمہ اب میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ اس میں کیا مضمون ارآ تم اچھا اس میں اگر آپ دیکھیں اگر آپ غور کریں تو غور یہ ہے کہ آیت نمبر جو ستاون نمبر آیت ہے یا ایو الناس اب یہاں دیکھیں حرام حلال کو ہم آیات کے سیاق و سباق کے تناظر میں اگر آپ سمجھیں ظاہر ہے کہ آیات کے سیاق و سباق کے تناظر میں بھی آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ مضمون کس چیز کا بیان ہو رہا ہے اب یہاں حلال حرام کا کیا تذکرہ ہے بعض اہل کتب نے یہاں لکھ دیا ہے کہ بھئی قرآن سے دوسری جگہ فجا یہ حرام حلال کا تذکرہ ہے جانوروں کا کہ بھائی یہ اٹھنی جو ہے دس بچے جن لے تو وہ حرام ہو جاتی ہے تو وہاں سے اس کو ملایا ہے بعض لوگوں نے لیکن یہاں تو کوئی تذکرہ نہیں ہے ایسا نہ جانوروں کی حلال حرام کا خیال ہے یہاں تو ایک دیکھیں یا ایوہ الناس قد کم موضہ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدن و یہ مضمون ہے یعنی ایک آیت پہلے یہ مضمون ہے کہ تمہارے پاس حلال حرام بتانے کے لیے ایک نصیحت آ گئی اس میں نصیحت بھی ہے اس میں شفا بھی ہے اس میں ہدایت یعنی حلال حرام کا تذکرہ بھی ہے اور اگر تم اس کے مطابق عمل کرو تو یہ رحمت ہے اپنے ماننے والوں کے لیے یہ اس کا یعنی اس سے پہلے یہ مضمون ہے اس کے بعد کیا مضمون ہے اولیاء اللہ کا مضمون ہے اس کے بعد عمل کا مضمون ہے آیت نمبر اکاسٹھ میں وہ آئے گا کہ بھئی تمہارے ہر عمل سے میں واقف ہوں اس کا خلاصہ یہ ہے تقریبا پھر اس کے بعد جو دوسری آیت ہے 62 نمبر اس میں آ... یا تریسٹھ نمبر اس میں ایمان والوں کا تذکرہ ہے جو تقوی سے کام لیتے ہیں یعنی اللہ تعالیٰ کے کی تقوی کیا ہے کہ آپ محتاط رہیں محتاط انداز فکر اور محتاط انداز عمل آپ اختیار کر لیں اللہ تو یہ سیاق و سباق ہے اس حرام و حلال کا تو ہم جانوروں کے حلام حلال یا مہینوں کے یو عامم نہ عامم و یو حرم یا جانور یہ قرآن میں بے شک تذکرہ ہے اس کا لیکن سیاق و سباق کو آپ دیکھیں یہاں تو قرآن کا تذکرہ ہے قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِزَةٌ مِّنْ رَبِّكُمْ تمہارے پاس نصیحت آگئی تمہارے رب کی طرف سے اور شفا ہے جو کچھ سینوں میں ہے وہ اس کا ہم نے مضمون بیان کیا تھا تو یہ سیاق و سباق ہے اب جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں کہ ما انزل اللہ لکم من رزق دیکھیں معنی بڑا واضح ہے جو اللہ نے آسمان سے تمہاری دیے رزق اب اس میں جانوروں کا تو تذکرہ نہیں ہے بہرحال میں اس کو چھوڑتا ہوں جو کچھ لکھا گیا ہے جو کچھ بیان کر رہے ہیں لوگ تو اس کے میں بات نہیں کر رہا میں تو یہاں آپ کے لیے میں یہ بیان کر رہا ہوں انزل اللہ اللّہ کم رس جو بھی نعمت اللہ تعالیٰ نے تمہیں دی ہے تو ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ساری نعمتیں اس کا میں بیان کر چکا ہوں ساری نعمتیں قوت سماعت ہے بصارت ہے اور ہمارے سمجھ ہے عقل ہے زندگی ہے جسم ہے اس میں ساری قوتیں ہیں یہ سب اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے ہمیں دی ہیں نعمتیں اللہ تعالیٰ کی رسک کا مطلب جو کچھ بھی دیا ہے وہ انفکوب میں مار <رَزَقْنَاكُم> دوسری دوسری جی گایت اصل میں جو رزق کا نفاق آپ خرچ کرو تو خرچ کرنے بھی بھی ہم محدود مطلب لے لیتے ہیں کہ پیسے مال دولت خرچ کرو نہیں ایسی بات تو نہیں ہے مال و جان کا سودا ہے تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ جان کھپاؤ اور مال کھپاؤ نہیں ہر چیز جو بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ماں انضل اللہ یہاں دیکھیں تھوڑے سے الفاظ کا مختلف تو ہیں لیکن مضمون واضح ہے فجعلتم تم حرام و اب حرام حلال تو ہر چیز میں ہے ہر چیز کے بارے میں ہدایت موجود ہے زندگی کے ہر کام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے رسول کا طریقہ موجود ہے جو رسول کا طریقہ ہے وہ حلال ہے جائز ہے جو رسول کے طریقے کے خلاف ہے وہ حرام ہے من رغب عن سنتی فلحِ سمنی جس نے ناگوار سمجھا میرے طریقے کو تو وہ مجھ سے نہیں ہے وہ حرام ہے حرام کام کر رہے ہیں رسول کا طریقہ جو ہے مثال کے طور پہ نماز ہے تو اور بہت سے طریقے ہیں رسول کے یعنی ضروری نہیں ہے کہ وہ قرآن کا حکم ہے لیکن رسول کا طریقہ ہے اور رسول کا طریقہ اللہ کا اللہ کے حکم اللہ کا حکم ہے کہ اتی اللہ و عطی الرسول بہرل یہ مضمون ہے پھر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا مَا أَنزَلَ اللَّهُ لَكُمْ مِنْ تم فَجَعَلْتُمْ مِنْهُ حَرَامًا اس سے تم بعض چیزوں کو حرام قرار دے دیتے ہو اور بعض کو حلال قرار دیتے ہو بغیر میری ہدایت کے بس مضمون صرف یہ ہے فجعل تم تم بنا لیتے ہو ان میں سے بعض چیزوں کو حرام اور بعض چیزوں کو حلال اس کے میں نے گزشتہ سبق میں بھی اچھی طریقے سے وضاحت کی تھی اللہ تعالیٰ کے توفیق سے اچھا قلآ ازن لکم ام اللہ تفترو آپ ان سے کہیے کہ کیا اس بات کا حکم اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیا ہے یا تم اللہ تعالیٰ پہ جھوٹ باندھ رہے ہو ما ذن الزین افترون علی اللہ القزب کیا خیال ہے ان لوگوں کا جو اللہ پہ جھوٹ گھڑتے ہیں یوم القیامہ کی قیامت کے دن ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا کیا یہ اپنے ساتھ ہونے والے سلوک سے بے خبر ہیں یا امن سے ہیں ام امن تم السمائے ان یکس بکم الارض ام امن تم منفص سمائے مختلف سور ملک میں یہ کیا تم امن میں ہو یہاں بھی اسی قسم کی یہ بھی آیت ہے کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ تم اللہ پہ جھوٹ گڑ رہے ہو اللہ تعالیٰ تمہیں چھوڑ دے گا صحیح سالم اس کی اس کی سزا تمہیں نہیں ملے گی یقیناً ملے گی ان اللہ لزو فضل الناس بات یہ ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ میری تو فضل میرا فضل تو بے پایا ہے لوگوں پر یقیناً ہے تمام لوگوں پر اس وقت ہم تمام جو دنیا کے لوگ ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے دنیا کی نعمتوں کو استعمال کر رہے حالانکہ اس میں ایسے لوگ بھی ہیں جو بالکل ہی انکاری ہیں نہ رب کو جانتے ہیں نہ پہچانتے ہیں رب کے خلاف ہیں یعنی وہ آپ کہتے ہیں نا ایتھیسٹ جو اللہ کو نہیں مانتے ان کو بھی اللہ تعالیٰ عرب پتی ہیں اس میں میں تو یقین نہیں رکھتا میں خود سنتا ہوں ایسے لوگوں کے بعض اوقات کہ بھئی میں تو اسلام میں تو کسی دین کو نہیں مانتا یہ روس کو لے لیں چین کو لے لیں یہ تو دین کو نہیں مانتے کمیونزم جو ہے لیکن ان پہ سب مطلب عمومی فضل جو ہے سب پہ اللہ تعالیٰ سب کو اللہ تعالیٰ رسک دے رہے زمین اپنے یعنی جو پھل ہیں سب کچھ اگا رہی ہے اپنے میوے اگا رہی ہے پھل اگا رہی ہے سبزیاں اگا رہی ہیں ان کے لیے بلکہ انہوں نے ترقی کر لی ہے اور وہاں سے اتنی پیداوار لیتے ہیں کہ ہم لوگ ایسی پیداوار نہیں لے سکتے مشینوں کی وجہ سے یا جو بھی طریقہ ہے تو بات یہ ہے کہ اصل چیز جو ہے وہ شکریہ ہے اللہ تعالیٰ کا ولیکن اکثر ہم لا اشکرون اس کی میں نے اللہ تعالیٰ کے فضل سے اور اس کی توفیق سے آپ کو بتایا تھا کہ اصل انسان کی کامیابی اس میں ہے کہ وہ رب کی نعمتوں کا شکر گزار بندہ جائے ان من عباد الشکور یہ میرے شکر گزار بندوں میں تھا ایسے بہت الفاظ ہیں اور گزشتہ سبق میں, میں نے آپ کو کہے تھے کہ انا ہد ناح و صبیلا اما شاکرم و اما کپورہ دو ہی رویے ہیں سب نکرآم ہمارے انسان کے دو ہی رویے ہیں ہم جو بھی ہیں لیکن ہمارے دو رویے جو ہیں ہو سکتے ہیں تیسرا رویہ نہیں ہو سکتا یا تو ہم شکر گزار بندے ہیں اللہ تعالیٰ کے اور یہاں مجھے وہ الفاظ یاد آ رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ وہ رات کو کھڑے ہوتے تھے تو اتنا لمبا قیام کرتے تھے کہ ٹانگیں سوج جاتی تھیں حضرت عائشہ نے فرمایا مفہوم میں بیان کر رہا ہوں کہ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف نہیں کر دیے اتنا لمبا قیام اتنی لمبی نماز تو آپ کیوں ایسا کرتے ہیں تو جواب کیا ہے افلا اکن و شکورا کہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر کرنے والا بندہ نہ بنوں تو خیر شکریہ جو ہے وہ ایک رویہ ہے اور میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا یا تو ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے شکر گزار بندے ہیں یا اللہ تعالیٰ کی ناشکری میں ہم مصروف ہیں اور یہاں پہ مجھے یہ بات کہنے دیں کہ ہم لوگ مسلمان کی میں بات کر رہا ہوں ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے ناشکر گزار بندے ہیں اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری تو ممکن نہیں ہے جب تک آپ اللہ کو الہ واحد نہ تسلیم کر لیں اللہ تعالیٰ کو آپ الہ واحد عملی طور پہ بنا نہیں سکتے اللہ کی بندگی کر نہیں سکتے جب تک اللہ آپ کی منزل نہ ہو جائے آپ کا شوق بیدا نہ ہو وہ اقبال نے کہا ہے نا ایک نظم میں کہ شوق اگر تیرا نہ ہو میری نماز کا امام میرا قیام بھی وہ ایسا ابھی پورا یاد نہیں آ رہا یعنی وہ میرا رکوع اور سجود سب فضول ہو جاتا ہے شوق تو شوق اللہ کا شوق دیکھیں یہ بڑی یعنی پتے کی میں بات کر رہا ہوں اللہ کا اگر شوق نہ ہو ہمیں اور امید نہ ہو اس کی ملاقات کی اور ملاقات کا شوق نہ ہو اور اللہ اگر پھر منزل نہ ہو تو آپ بندگی نہیں کر سکتے یہ بات نوٹ کر لیں آپ سے بندگی ہوگی نہیں ہو سکتا ہے نماز بھی نماز کی بھی آپ کو توفیق نہ ملے لیکن بہت سے نمازی جو ہیں وہ بھی ان کو کوئی شوق تو نہیں ہے وہ روایتی طور پہ بعض لوگ نماز پڑھتے ہیں وغیرہ وغیرہ وہ ایک الگ مسئلہ ہے تو شکر گزاری کی میں بات کروں ان اللہ لذوف ہو سکتا ہے یہ آیت دیکھیں اس آیت کا براہ راست مصداق میں بھی ہو سکتا ہوں آپ بھی ہو سکتے ہیں یا تو میں اللہ تعالیٰ کی جو فضل ہے یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ اللہ کا ہم پر فضل نہیں ہے ہر انسان پر جو ہر زی, زی نفس انسان ہے زی روح ہے تو وہ اللہ اس پہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے اللہ کے فضل کی وجہ سے ہماری پیدائش ہوئی ہے ہمارا تو کوئی استحقاق نہیں تھا ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کائنات بنائی ہے اور زندگی پھر دنیا میں کائنات میں دنیا ہے اور دنیا میں زندگی گزارنے کے تمام اسباب نعمت مہیا دی ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا فضل تھا یہ ہمارا استحقاق نہیں تھا تو اللہ کا فضل ہے کہ اس نے ایک موقع دیا ہے کہ ہم اس کی ملاقات کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیں تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ ہمیں اس کی ملاقات کا شوق نہیں ہے تو جب تک اللہ آپ کی یہ میں مختصر بات کہہ رہا ہوں یعنی خلاصے کے طور پہ اگر آپ کو اللہ کی اللہ آپ کی منزل نہیں ہے اور آپ کو رب کی ملاقات کا شوق نہیں ہے تو وہ آپ کا مقصود بھی نہیں بن سکتا اگر شوق فمن کان یرجو لقاء رب بھی پس جو اپنے رب کی ملاقات کا شوق رکھتا ہو امید رکھتا ہو پھر اسے عمل صالح فل یا عمل عملہ پھر اسے عمل صالح کرنا پڑے گا اور رب کی بندگی میں کسی کو بھی شریک نہیں کرنا پڑے گا اسے تو ہمارا تو کوئی شوق نہیں ہے آپ دیکھ لیں اپنے شوقوں کو ہمارا سارا شوق جو ہے مادے تک محدود ہے ہمیں اپنے بچے اچھے لگتے ہیں بیوی بیوی کو شوہر یہ اپنا گھر آپ کی گاڑی آپ کا کاروبار کارخانہ یہ پلازے یہ اس سے آپ کو بڑی محبت ہے آپ دیکھ لیں تو ہمارا شوق تو ظاہر تک محدود ہے یہ بہت ہی نقصان کی بات ہے یہ آپ اپنے طور پہ بھی تجزیہ کر سکتے ہیں اپنا اپنا احتساب کریں اور اس سے پہلے کہ آپ کا احتساب ہو تو یہاں پہ احتساب کریں اور یہاں پہ اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کریں رب کی ملاقات کا شوق پیدا کریں شوق کو زیادہ کریں سوچیں سمجھیں عقل سے کام لیں اور اگر آپ سوچیں گے تو آپ کے سامنے یہ حقیقت کو لے گی کہ ایک ہی ذات ہے حقیقی اللہ اور اس کی ملاقات ڈن ہے اس نے بتایا ہے فون كَانَ یرجو لقاء اللہ فَن اجل اللہ لعت سورہ انکبوت میں مضمون ہے شروع میں جو اللہ کی ملاقات کا شوق رکھتا ہو تو وہ جان لے کہ اللہ کے وہ دن آنے والا ہے وہ وقت آنے والا ہے تو اللہ کی ملاقات کا شوق محبت اشتیاق یہ مختلف الفاظ ہیں یہ آپ پیدا کریں پھر اس کی جب آپ کا شوق ہوگا تو پھر بندگی اس کی ضرورت ہے بندگی کا مطلب شکر گزاری میں آپ کو وقت گزارنا پڑے گا اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتوں کی قدر کرنی ہوگی اور نعمتوں کو بجا طریقے سے استعمال کرنا ہوگا یہ مختصر الفاظ میں آپ کو کہہ رہا ہوں بجا طریقے سے تو اگر آپ نعمتوں کا صحیح استعمال کریں گے اسی مقصد کے لیے کریں گے جس کے لیے یہ زندگی آپ کو دی گئی ہے تو آپ کا بیڑا پار ہو جائے گا میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل تم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أزن لكم أم على الله تفترون وما ظنوا الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن کن لا ہوں اب ان آیت کی تلاوت نہیں ترجمہ سنا دیں قل ار اے نبی آپ ان سے پوچھئے ما انزل اللہ اللّہ من رزق تم لوگوں نے کبھی یہ سوچا ہے کہ جو رزق اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اتارا ہے فجعلتم تم حرام و حلال اب تم نے خود ہی کسی کو حرام اور کسی چیز کو حلال قرار دے دیا ہے کل آلّ از نلکم ام علی اللہ تفترون آپ کہیے کیا اللہ نے تمہیں اس کا حکم دیا ہے یا اللہ تعالیٰ پر تم افترہ کر رہے ہو وما الَّذِينَ الزین عَلَى اللَّهِ اللہ, اللہ الكذب اور جو لوگ اللہ پہ افترہ باندھتے ہیں یوم القیامہ ان کا کیا گمان ہے کہ قیامت کے دن ان سے کیا معاملہ ہوگا یعنی یہ ڈرتے نہیں ہیں ان اللہ الناس اللہ تعالیٰ تو لوگوں پر مہربانی کی نظر رکھتا ہے لیکن, لیکن اکثر ہم لائش کروں لیکن اکثر انسان ایسے ہیں جو شکر نہیں کرتے اب عنایت کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شرو الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہائیت رحم والا قل ارأيتم ما انزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل اللہ اذن لكم ام اللہ تفترون کہو کہ بھلا دیکھو تو خدا نے تمہارے لیے جو رزق نازل فرمایا تو تم نے اس میں سے بعض کو حرام ٹھہرایا اور بعض کو حلال ان سے پوچھو کیا خدا نے اس کا تمہیں حکم دیا ہے یا تم خدا پر افطرا کرتے ہو وما ظن

اس کے ساتھ ہی سامن اکرام آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وآخر و دعوانا و الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولا على حبيبك خير الخلق <applause> كلهم